व्यूअर्स, वेलकम बैक गुड हेल्दी मॉर्निंग। हम बात कर रहे हैं वैक्सीनेशंस पे, और ब्रेक पे जाने से पहले मैंने डॉक्टर साहिबा से पूछा था कि अब वो हमें थोड़ा सा एमएमआर और एचआईवी और एचबीवी और मेनिंजोकोकल और न्यूमोनोकोकल, ये सारी जो वैक्सीन हैं इनके बारे में थोड़ा थोड़ा बता दीजिए। जी डॉक्टर साहिबा। एमएमआर जो है वो ट्राइवेलेंट वैक्सीन है, मीज़ल्स, मम्स एंड रूबेला। मीज़ल्स पहले होता था कि ईपीआई शेड्यूल में सिर्फ मीज़ल्स की सिंगल डोज थी, अब तो उन्होंने सेकंड डोज ऐड कर दी है क्योंकि एमएमआर थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। लेकिन जब बच्चों को 9 मंथ पे मीज़ल्स लगता था और 15 मंथ पे हम एमएमआर 5,000 का इसका एक वो आता है नहीं? हाँ जी, मोर और लेस। तो उसमें मीज़ल्स की सेकंड डोज हो जाती है, मम्स कवर हो जाता है, और रूबेला द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वैक्सीन फॉर गर्ल्स स्पेशली। और ये रूबेला इस वक्त रूबेला कवर हो गया किसी भी बच्ची का, तो उसको आगे तो ज़रूरी नहीं है रूबेला लगाना, जैसे कहते हैं ना शादी से पहले आप रूबेला लगवा लीजिए। अगर बचपन में लग गया हो तो फिर ज़रूरी नहीं है, फिर ज़रूरी जी। इसलिए कि वो रूबेला वैक्सीन उस बच्ची के अपने लिए इतनी इम्पॉर्टेंट नहीं है जितनी उसकी नेक्स्ट जनरेशंस के लिए है। ठीक है। उसके बाद एचआईवी भी कुछ लगता है बच्चों को? हिब वैक्सीन ह्यूमन इन्फ्लुएंजा वायरस वैक्सीन होती है। बेसिकली ये प्रोटेक्शन देती है अगेंस्ट निमोनिया, और आपने सुना होगा गर्दन तोड़ बुखार जिसको मेनिंजाइटिस कहते हैं। सही। तो कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म इसका बेसिकली एच इन्फ्लुएंजा सबसे मोस्ट कॉमन है हमारे इन्वायरमेंट में। तो अगर हम हिप वैक्सीन बच्चों को देते हैं डीपीटी के स्केड्यूल के साथ इसको ऐड करते हैं। ईपीआई नहीं है, नॉन ईपीआई वैक्सीन है, लेकिन इंपॉर्टेंट है। नॉन लेकिन इंपॉर्टेंट वैक्सीन है क्योंकि ये मेनिंजाइटिस निमोनिया है। तो फिर इसका मतलब है कि हमारे यहाँ जो 80% पॉपुलेशन है बेसिकली यही वजह है कि एक तो कॉस्ट मैटर करती है और दूसरा अवेयरनेस बहुत मैटर करती है। कभी कभी ऐसा होता है कि कॉस्ट डिपेंडेंट लोग नहीं भी होते, लेकिन उनको अवेयरनेस नहीं होती कि ये वैक्सीन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हिप वैक्सीन, एक मिनट यहाँ पे थोड़ी सी ना बात जो है इनके गौर से सुन लीजिए। ये बात कर रही हैं एचआईवी वैक्सीन की, जो कि गर्दन तोड़ बुखार की वैक्सीन है, जो कि ईपीआई प्रोग्राम में शामिल नहीं है। लेकिन आप लोगों को ये ख्याल रखना है कि इसके गर्दन तोड़ बुखार की वैक्सीन जो है आप लोग इस तरह याद रखें, वो ज़रूर लगे, हमारे प्रोग्राम में शामिल नहीं है। ज़रूरी नहीं आपको जो चार्ट दिया जाए उसमें वो शामिल हो, ऑप्शनल करके शायद। बल्कि अब तो बहुत से क्लिनिक में ऐसा है कि जो वैक्सीनेशन स्केड्यूल दिया जाता है उसमें तमाम वैक्सीन मेंशन होती है, नॉन ईपीआई एज वेल एज ईपीआई। तो पेरेंट्स को नॉलेज हो जाती है कि हाँ ऑब्वियसली मोस्ट ऑफ द पीपल तो वो जिस एनवायरनमेंट में रह रहे हैं और जो मेडिकल उन्हें फैसिलिटीज़ मिल रही हैं तो उसमें तो वो ईपीआई लगवा लें, तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है हमारी। लेकिन नॉन ईपीआई वैक्सीन अगर मैं बात करूँ लोगों की जिनको अवेयरनेस है, तो उनके जो स्केड्यूल्स जो उन्हें मिलते हैं उसमें नॉन ईपीआई वैक्सीन भी हाईलाइटेड होती हैं, जैसे कि हेपेटाइटिस ए की वैक्सीन है, टाइफॉइड वैक्सीन है, हिप वैक्सीन है, वेरिसेला वैक्सीन है। एमएमआर भी वैक्सीन ईपीआई वैक्सीन नहीं है जो, लेकिन वो उसमें शामिल होती है। उसमें एज आपकी रिकमेंडेड एज लिखी हुई होती है, तो वो आपको ऑप्शनल होता है कि आप अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो इट्स वेरी गुड कि आप अपने बच्चों को वैक्सीन दें, क्योंकि ये फिर फर्दर उनकी लाइफ में उनकी कॉम्प्लिकेशंस, डिजीज़ और बहुत सारी चीज़ों से बचा सकती है। तो हम तो ये रिकमेंड ज़रूर करेंगे कि वैक्सीनेशन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर किड्स। मतलब मैंने शुरू में आपसे कहा था ना कि द बेस्ट इन्वेस्टमेंट ऑफ किड्स फॉर किड्स इज़ वैक्सीन। आप बच्चों को अच्छी सेहत देंगे, उसके बाद ही अच्छी तालीम, अच्छी तरबियत और अच्छे फ्यूचर की बात आएगी ना। सेव कर रहे हैं ना, उससे ज़्यादा पैसा तो उनके इलाज में एग्जैक्टली। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा मुझे बताएं कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या है वैक्सीन ना देने की? वैक्सीन ना देने की कॉन्ट्राइंडिकेशन, एक तो मैंने आपको वही बताई थी पेटूसिस के लिए स्पेशली, कि अगर रिएक्शन हो जाए, उसमें फिट्स इंक्लूडेड हैं, उसमें क्राई, कंटिन्यूस क्राई, हाई ग्रेड फीवर, और कोई इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड बच्चा हो, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज जिसकी इम्यूनिटी कम हो, कोई उसको कोई मैलिग्नेंसी हो, कोई कैंसर हो, या बहुत सारी डिजीज़ होती हैं जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड होती हैं। उसकी कोई ट्रीटमेंट ऐसी चल रही हो जिसमें बच्चों में ड्रग्स हैं जैसे स्टेरॉइड्स हैं, ब्लड कैंसर, इनमें हम वैक्सीनेशन नहीं देते नहीं। इसमें क्योंकि हम बहुत सारे वैक्सीन प्रोटीन्स ऐसे होते हैं जो लाइव एटीन्यूएटेड होते हैं, उसमें हम बैक्टीरिया या वायरस बच्चे में इंजेक्ट कर रहे होते हैं, तो वो तो फिर फ्लेयर अप हो जाती है, डिजीज़ फ्लेयर अप हो जाती है, इसलिए हम इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज बच्चों में नहीं देते। एक बात यहाँ पे डॉक्टर साहब आप मुझे बताएं कि फॉर इंस्टेंस ये वूपिंग कॉफ एक दफ़ा बच्चे को हो गई, ठीक है, तो हम लोगों ने चलो उसके जब ये हुई भी थी तो उसके बीच में तो नहीं दी वैक्सीन, उसके बाद लगा दें कि दोबारा ना हो? देखिए कुछ डिजीज़ ऐसी हैं जिसमें पोस्ट एक्सपोजर वैक्सीन भी देनी चाहिए, जैसे कि मीज़ल्स में हम कहते हैं दे दें आप,
لیکن ووپنگ کاف کا ناٹ ایگزیکٹلی کہ دوبارہ نہیں ہوتے، لائف لانگ ہوتے، لیکن اس میں کچھ ڈیزیزز ایسی اس میں آپ ویکسین دے سکتے ہیں آفٹر ڈیزیز بھی. لیکن ووپنگ کاف کی جو میرے خیال میں اس طرح نہیں ہے کہ ووپنگ کاف جو ہوتی ہے اٹ سیلف جو ہوتی ہے وہ اتنی امیونٹی دے دیتی ہے. ریلیپسز بھی اس کے کامن نہیں ہیں ووپنگ کاف کے، تو میرے خیال میں نہ دی جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے ووپنگ کاف کی، کیونکہ ہاں ٹھیک ہے آپ اپنی بات کریں. نہیں آپ پوچھیں. نہیں آپ پوچھیں. میں پوچھ رہی تھی وہ کون سے ڈیزیز ہے جس میں ہو بھی جائے تو فوراً سے بعد میں کہ دوبارہ ہونے کے چانسز ہیں، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ اگر وہ ایک بار ہو گئے دوبارہ ہوں گے تو اس سے زیادہ سیویئر ہوں گے، تو وہ کون سی والی ڈیزیز ہے جس میں دے دینی چاہیے فوراً سے ویکسین، یہ نہیں سوچ کے بیٹھنا چاہیے کہ چلو اب تو ہو گیا اب نہیں ہوگا؟ دیکھیے میزلس میں اس طرح سے ہوتا ہے کہ اگر میزلس کا ایکسپوجر ہو گیا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ پیشنٹ نون ایکسپوجر تھا اور اس میں پیشنٹ ہے، تو آپ اس کو پروفائلیکٹیکلی ویکسین دے سکتے ہیں، کیونکہ میزلس کا اپنا انکیوبیشن پیریڈ جو ہے وہ زیادہ ہے اور ویکسین جو پریونٹ کرے گی میزلس کو وہ کم ہے. تو ود ان 72 آورز آپ یا پوسٹ ایکسپوجر یا اس کو آپ ویکسین دے دیں تو وہ بچہ جو ہے وہ اس سے پریونٹ ہو سکتی ہے میزلس نا. تو ہاں یا تو یہ کہ میزلس اس سے ہوگی نہیں، پھر ہوگی تو اسے مطلب لیس مائلڈ میزلس ہوگی، لیس کمپلیکیشنز کے ساتھ ہوگی. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. گڈ ہیلدی مارننگ. کون بات کر رہا ہے؟ میں سعدیہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی سعدیہ کیسی ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے. مجھے یہ پوچھنا تھا کہ میرا بیبی جو ہے وہ 1.25 مہینے کا ہے بیٹا. 1.25 مہینے کا. تو جو پیدائشی ٹیکے ہوتے ہیں اور جو بیچ کے ہوتے ہیں مٹی کے وہ تو اسے لگے ہیں، لیکن مجھے معلوم کرنا کون سی ایکسٹرا ویکسین ہے جو بچوں کو لگوانی چاہیے. ٹھیک ہے آپ کو اور اگر وہ بیچ میں اگر وہ جی کارڈ تو ملا تھا لیکن اس میں سے وہی ویکسین ابھی لگ رہے ہیں جو مطلب جو پیدائش کے ہوتے ہیں اور جو مست ہوتے ہیں. کچھ نام یاد ہے آپ کو؟ جی نام یاد ہے آپ کو؟ نہیں نام یاد نہیں ہے. اچھا ہم ایک کام کرتے ہیں، ہم پوری لسٹ بتا دیتے ہیں ساری ویکسینز کی، آپ ٹک کرتی رہے یہ لکھا ہے یہ نہیں لکھا، ٹھیک ہے؟ اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ جو مس ہو گئے ہیں جیسے جو ایکسٹرا ویکسین لگنے تھے تو وہ کیسے اب کور ہوں گے یہ بتائیے گا. دیکھیں ان کا بچہ تو 1.25 مہینے کا بھی ہے نا، 1.25 مہینہ بتایا نا انہوں نے. ہم آپ کو آن ایئر آنسر دیتے. کچھ پوچھنا ہے آپ لوگوں نے ان سے؟ ٹھیک ہے ہم آپ کو آن ایئر آنسر دے رہے ہیں. ہاں جی دیکھیں انہوں نے بچے کی جو ایج بتائی ہے وہ 1.25 مہینہ ہے نا، تقریباً 6 ویکس کہلائے گا. تو اس پہ جو ہمارا ریکمینڈڈ اسکیجول ہے اس میں 6 ویکس کے اوپر برتھ پہ تو ان کو BCG لگا ہوگا اوبویسلی بتا رہی ہیں کہ اب تک کا. اس کے بعد پینٹا دیں گے بچے کو، پینٹا ویلنٹ ویکسین جو ہوتی ہے اس میں اگین میں نے جیسے بتایا کہ اس میں ہیپیٹائٹس B انکلوڈیڈ ہے، اس کے اندر پولیو انکلوڈیڈ ہے، اس کے اندر ڈپتھیریا ہے، پرٹوسس ہے، ٹیٹنس ہے، یہ تمام چیزیں انکلوڈیڈ ہیں. اس کے علاوہ اگر یہ آپشنل ہاں ایگزیکٹلی ہیپیٹائٹس B ہے اور اس کے اندر پولیو ہے، یہ 6 ویکس کے اندر لگ جائے گا بچے کی پیدائش کے فوراً بعد. اس کے بعد اگر یہ آپشنل ویکسین میں آئے تو یہ دے سکتی ہیں اس بچے کو ہپ ویکسین دے سکتی ہیں، ہپ ویکسین دے سکتی ہیں، روٹریکس روٹا وائرس ویکسین کا آپ نے نام سنا ہوگا، ڈائریا کی پریونشن کے لیے، کیونکہ موسٹ آف دا ٹائم ڈائریا جو ہے وہ روٹا وائرس کاز کرتا ہے اور چونکہ پریونٹیبل ہے تو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ بچے کو روٹا وائرس ویکسین دیں، کیونکہ موسٹ آف دا ٹائم جو ڈائریا ہمارے یہاں ہوتا ہے 60-70% کیسز میں موسٹ اینڈ فرسٹ لیڈنگ کاز ان سم ایریاز ایون نا، کیونکہ ہاں ریسپریٹری ٹریکٹ انفیکشن اور ڈائریا جو ہے وہ دونوں برابر کے ہی تقریباً کلرز ہیں. تو کچھ ایریاز میں ڈائریا از دا فرسٹ لیڈنگ کاز ایون ان پاکستان. تو اور موسٹ آف دا ٹائم یہ ہوتا روٹا وائرس سے. تو اگر ہم روٹا وائرس ویکسین دیں. کال ہے ہمارے پاس وہ بھی لے لیتے ہیں. السلام علیکم. ہلو گڈ ہیلدی مارننگ. کون بات کر رہا ہے؟ میں نصرت بات کر رہی ہوں. نصرت جی کیسی ہے نصرت صاحبہ؟ جی اللہ کا شکر ہے. آپ خیریت سے ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. کیا پوچھنا چاہیں گی؟ جی میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ میری بیبی ہے 6 ایئرس کی، ان کا 5 ایئرس کا جو ویکسینیشن تھا نا وہ نہیں ہوا. تو مطلب 5 ایئرس میں جو ویکسینیشن ہوتا ہے جو بوسٹرز ہوتے ہیں ٹھیک ہے جی وہ نہیں ہوئے، وہ نہیں ہوا. تو میں اب ان کی ایج اس طرح کی ہے کہ میں لگوا سکتی ہوں دوبارہ یہ؟ اور ابھی ان کی ایج کیا ہے؟ 6 نا؟ جی ٹھیک ہے ہم آپ کو بتاتے ہیں. ٹھیک ہے جی ہمارے پاس ان کے لیے گڈ نیوز ہے کہ وہ لگ سکتی ہے. بوسٹر اگر مس ہو جائے تو تو obviously آپ بوسٹر بھی لگ سکتا ہے. لگ سکتے ہیں اس سے اور آپ کی امیونٹی انہینس ہو جائے گی. obviously بوسٹرز امپورٹنٹ. بیسک جو آپ کا وہ ہوتا ہے 0-1 یا کچھ بھی وہ اپنے اکارڈنگ لگنا چاہیے. بوسٹر اگر آپ کا اس پرٹیکولر وقت میں مس ہو گیا تو اس کے 1-1.5 سال بعد بھی لگ سکتا ہے. کوئی اتنی ٹینشن نہیں ہوتی. جو ڈوز مس ہو جائے بیسک ڈوزز میں اس کا کیا کرنا چاہیے؟ ہاں اب ڈپینڈس کرتا ہے کہ کون سی ڈوز نا. اگر آپ کی ہیپیٹائٹس کی فرض کریں 2nd 3rd ڈوز مس ہو گئی تو 1st ڈوز کسی کام کی نہیں ہے, آپ کو ری شیڈیول کرنا پڑے گا.
اگر آپ کا DPT فرض کریں کہ مس ہو جاتا ہے تو پھر آپ اس کو لگائیں گے دوبارہ سے 4 to 8 ویکس کے انٹرولس پہ 3 ڈوزز لگائیں گے. اگر بچہ 2 سال سے بڑا ہے تو 2 ڈوزز لگائیں گے. اچھا, اور DT لگائیں گے. اچھا, آئی تھنک یہ پھر آپ لوگ خود نہیں ڈیسائیڈ کر سکتے, آپ کو ہاں ڈاکٹر کے پاس ہی آپ کو جانا پڑے گا, آنیسٹلی بتانا پڑے گا کہ آپ کی یہ ڈوز مس ہو گئی. اور ڈاکٹر بھی ایک جنرل ڈاکٹر آپ کو نہیں بتا سکے گا, یہ کوئی پیڈیٹیشین ہی بتا سکے گا یا کوئی ویکسینیٹر ہی بتا سکے گا آپ کو کہ کون سی ڈوز. ویکسینیٹر علیحدہ سے ڈاکٹرز ہوتے ہیں؟ نہیں, وہ EPI پروگرام پہ ان کا کمانڈ ہوتا ہے, ٹرینڈ لوگ ہوتے ہیں جن کی پوری نالج ہوتی ہے اکارڈنگ ٹو. وہ پھر آپ کا ایک نیا چارٹ بنائیں گے کہ اب آپ اس طرح اس کو اسکیٹ ویکسین لگانی ہے. صحیح باتیں اتنی ساری ہیں نا کرنے کو ویکسینیشنز کے بارے میں, لیکن وقت ختم ہو گیا. ویورز ہم جو ہے بریک کے بعد ہم ڈسکس کریں گے منڈے موٹیویشن, لیکن یہاں میرے ڈاکٹر صاحب کو تھینک یو کرنا پڑے گا. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار کمنگ. ڈاکٹر صاحب آپ دونوں کے آنے کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگوں نے بہت اچھی ہمارے ویورز کو انفارمیشن دی اباؤٹ ویکسینیشن. دین دے ریئلی نیڈ ٹو نو کہ پریونشن از بیٹر دین کیور, اور کیور کبھی کبھی اتنا ایکسپینسو ہو جاتا ہے کہ لائف تھریٹننگ ہو جاتا ہے, اور کبھی کبھی زندگی بھی چلی جاتی ہے. تو ان سب چیزوں سے بچنے کا آسان حل یہ ہے کہ ایک ویکسین لگا لیں. بہت ساری چیزوں سے, مینٹل ٹارچر سے, فزیکل پین سے, سب چیزوں سے بچا جا سکتا ہے. ہمارے پاس وقت ہو گیا ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم حاضر ہوں گے آلپرز لائٹ کے 5 پارٹ گائیڈ ٹو ہیلدی لائف اسٹائل کے منڈے موٹیویشن کے سیگمنٹ کے ساتھ. کہیں مت جائے گا ویورز, ول بی رائٹ بیک.